کورواہ میں محرم الحرام جے حوالے سان شہید کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام جی یاد پہ ماتمی جلوس برآمد کیا ہو مرکز امام بارگاہ دری پنجتن کا جلوس برآمد تھو جے کو مقرر روٹس کا تھی دو امام بارگاہ حسینیا امام بارگاہ معصومیہ امیر جو پر پوتو جتے ذاکر ایاز علی چانڈیو خطاب کیا علماء اکرامن خطاب کردے جو تا کربلا جے شہید نظیم قربانی اڑی دین کے بچائے ان جو تا شہید امامن جی قربان انسان صرف اسلام پر حق سچ جیب فتح تھی ان کرے اساں کے سدن رسل واٹ تے ہلندے ہر مشکل صورتحال میں ثابت قدم رہن گھرجے